موت کیا ہے؟ موت دعوت نامہ ہے کہ آج اللہ تم سے براہ راست ڈائریکٹ ملنا چاہتا ہے. موت کیا ہے؟ موت اس بات کا نام ہے کہ جن رسول خدا کا آج تک نام سنا تھا آج ہم ان کے پاس جا رہے ہیں. موت کیا ہے؟ جس مولا کائنات کے نام پہ زندگی گزار رہے ہو زندہ ہو آج ان سے ملاقات کے لیے پہنچنا ہے. موت کیا ہے؟ شہداء کربلا کا ساتھی بننا ہے. موت کیا ہے؟ خواتین کا فاطمہ زہرا کی خدمت میں پہنچنا ہے. مرنے کے بعد ہم کہاں جائیں گے؟ انہی کے پاس. اسی لیے فلسفے میں موت کے لیے ایک لفظ آتا ہے. عجب یہ دنیا کا فلسفہ نہیں، یہ اسلامی فلسفہ جسے علم عرفان کہا جاتا. مرحوم آیت اللہ العظمیٰ شیخ تقی بہجت کے حوالے سے جو چیزیں مشہور، الموت جسر بین المحب والمحبوب. موت ایک پل کا نام ہے جو محبت کرنے والے کو اپنے محبوب سے ملا دیتی. ہم جن سے محبت کرتے ہیں ان سے ملنے کے لیے موت وہ راستہ ہے جس پہ ہم چلتے جائیں گے، آل محمد کے پاس پہنچتے جائیں گے. جس خانوادے کا آج وہ بیٹا مرا، یہ کہاں گیا بچہ؟ یہ پنجتن کے پاس گیا. یہ کہاں گیا؟ یہ 12 اماموں کے پاس گیا. یہ کہاں گیا؟ یہ 14 معصومین کے پاس گیا. لیکن اس کے علاوہ جہاں جہاں موت ہوتی، یہی قرآن کی آیت کا مطلب ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت. اگر اللہ کے دوست ہو تو موت کی تمنا کرو. موت تمہیں اللہ کے پاس لے جانے والی سواری کا نام ہے. یہاں سے اسلام آباد جانا ہے تو اس کی الگ سواری ہوگی، اور یہاں سے کینیڈا جانا ہے تو اس کی الگ سواری ہوگی، اور یہاں سے چاند پہ جانا ہے تو اس کی الگ سواری ہوگی. اسی طرح کی اللہ کے بارگاہ میں جانا